अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल मारिज मक्किया। मारिज, मारिज ऐन राजीम, उरूज इसी से आता है, बुलंदी। ठीक है, मारिज वैसे सीढ़ी के लिए आता है, और या जीने के लिए या सीढ़ी के लिए, यानी बुलंदी के लिए ये लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है। तो मक्की सूरत है, 2 रुकू है इसमें। सआला सवाल किया, सआला यसअलू से साइलुन एक सवाल करने वाले ने, साइलुन ना फाइलुन के वजन पर है, सिंगुलर सिंगुलर है ये, यानी एक है, क्योंकि अगर बहुत सारे होते तो साइलूना या साइलीना होता, लेकिन ये साइलून है। तो साइलुन सवाल करने वाले ने भी अजाबिन, इस अजाब का, वाक़ई जो वाक़े होने वाला है, जो आने वाला है। एक रिवायत में आता है इससे मुराद नज़र बिन हारिस है, या फिर एक में आता है अबू जहल है, जिसने कहा था कि ए अल्लाह, अगर ये हक है, यानी कुरान हक है या रसूलुल्लाह हक है, तो हम पर आसमान से पत्थरों की बारिश बरसा दो। यानी कहते हैं ना कि फिर वो ये रसूलुल्लाह को नहीं मानते थे, तो उन्होंने क्या कहा, अच्छा अगर ये कुरान सच है तो ठीक है, हम पर आसमान से जो है एक बारिश बरसा दो। और लेकिन वो इस बात पर यकीन नहीं कर रहे थे। और फिर देखें, एक जगह हम इसमें पढ़ चुके हैं कि अबू जहल ने कहा था, अल्लाहुम्मा इन काना हाज़ा हुवल हक्कु मिन इंदिका फअम्तिर अलैना हिजारतम मिनस समा। सूरह अनफाल में हम पढ़ चुके कि ये शख्स जंग बदर में भी मारा गया था, क्योंकि इसने कहा था ना कि अगर ये कुरान हक है तो ठीक है, हम पर आसमान से पत्थरों की बारिश बरसा दो। तो उसने ये अपने हक में बद्दुआ की थी, जो उसको दुआ समझ रहा था, उसको लग रहा था कि सच नहीं है, इसलिए उसने बड़े इस तरह से दुआ की, और ये शख्स भी जंग बदर में मारा गया। बास कहते हैं इससे मुराद रसूलुल्लाह है, जिन्होंने अपनी कौम के लिए बद्दुआ की थी। इसके नतीजे पर अहले मक्का में कहत साली मुसल्लत हो गई थी, यानी अहले मक्का में सारी चारों तरफ ड्रॉट पड़ गया था, सूखा पड़ गया था। तो इससे मुराद ये है। अच्छा, अब देखें इसमें जो है अहले मक्का जो है बार बार अजाब मांगा करते थे। अब फिर साला के साथ जो है ना हुरफेजर बा भी आया है, भी अजाबिन आया है ना, इनके बाद हुरफेजर बा भी आया है। जब ये हुरफेजर बा आता है ना, सिला बा आता है, तो इसके मायने हो जाते हैं जल्दी मांगना, यानी मांगने में जल्दी मचाना। तो यानी वो जल्दी मचा रहे थे अजाब की। तो क्या है कि सवाल किया, सवाल करने वाले ने उसका जो वाक़े होने वाला है या वाक़े होने वाला है, लिल काफिरीना, काफिरों के लिए, लईसा नहीं है, लहू उसे, दाफिउन कोई दिफा करने वाला, कोई दूर करने वाला। यानी तुम जल्दी मांग रहे हो अजाब की, लेकिन जब वो अजाब आ गया तो उसको कोई हटाने वाला नहीं है। दिफा, कोई दाफिउन, दफा यदफऊ से कोई उसे दूर हटाने वाला नहीं है। यानी अगर आ गया ना अजाब, तो तुम कुछ नहीं कर सकते फिर। मिनल्लाही, अल्लाह की तरफ से है, जिल मारिज, जो जिल मारिज, जो उरूज वाला है। मारिज जीना या सीढ़ी के लिए आता है, और इससे मायने दर्जात के भी किए गए हैं। अराजा में 2 बातें भी बेसिकली पाई जाती हैं, अराजा या रुजू यानी मारिज, 2 बातें पाई जाती हैं, एक तो झुकाव और दूसरा बुलंदी। यानी अगर आप देखें, जब हमें बुलंदी पर चढ़ना हो या सीढ़ियों पर या पहाड़ों पर, तो इंसान हल्का सा बेंड हो जाता है, बेंड हो के झुकाव होता है उसमें। इसी से आप उसमें देखें लंगड़ेपन के मायने भी पाए जाते हैं। आरज लंगड़े को कहते हैं, यानी लंगड़ा जब चलता है तो वो हल्का सा झुकता है, फिर उठता है, फिर आगे बढ़ता है ना। और मिराज भी बुलंदी पर चढ़ने का जरिया है ना, मिराज उसी से है ना, बुलंदी जिसमें इस्म अला है, यानी रसूलुल्लाह को बुलंदी तक पहुंचाया गया। और बुलंद जगह जहां पर पहुंचना मकसद हो, उसको मिराज कहा जाता है। तो रसूलुल्लाह को फिर ये मिराज नसीब हुई थी। तो यानी बुलंद मकाम का मालिक होना। यहाँ ऐसा अजाब है जो उस रब की तरफ से आएगा, जो बहुत बुलंद मकाम का मालिक है, यानी कोई वो मामूली हस्ती नहीं, वो जो है बहुत बुलंद मकाम का मालिक है। अगर तुम अजाब मांग रहे हो, अगर वो अजाब आ गया, तो उसको कोई हटाने वाला नहीं है। और किसकी तरफ से होगा वो? मिनल्लाहि जिल मारिज, अल्लाह जो बहुत उरूज वाला है, बहुत बुलंद वाला है, बुलंद है। और फिर बुलंद के लिए हम और भी नाम पढ़ चुके हैं, आला, अल अलियु, अल मुतआल, अल जुल मारिज। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला हर एतबार से बुलंद है, जात के एतबार से बुलंद, अर्श पर बुलंद, सिफात के एतबार से बुलंद, कहर और गलबे के एतबार से बुलंद, अपनी तमाम मखलूक से बुलंद और ऊंचे हैं।
اللہ तबारक व ताला के बुलंद होने को तस्लीम करना यानी मान लेना, सरेंडर करना हमारे ईमान की तकमील है। यानी ईमान हमारा यही कहता है कि अल्लाह ताला को बुलंद होना मान लिया जाए। फिर देखें तारुजू चढ़ते हैं, अराजा या अरुजू से चढ़ते हैं, अल मलाइकतु फरिश्ते, व रूहु और रूह इलैही उसकी तरफ। कहते हैं रूह से मुराद जिब्रील अमीन है, या इंसानी रूह भी हो सकती है, जो आसमान की तरफ, जो इंसान आसमान की तरफ उठाए जाते हैं। तो रूह इलैही उसकी तरफ, फी यौमिन एक दिन में, काना है मिकदारुहु मिकदार उसकी, यानी उसकी इद्दत या उसकी मिकदार, उसकी यानी उसकी मेजरमेंट, खमसीना 50 अल्फा थाउजेंड यानी 50,000, सनातिन साल 50,000 साल। यानी इसमें क्या कहा गया, इस दिन के बारे में 4 राय मिलती हैं। एक तो ये कि इससे वो मुसाफत मुराद है जो अर्श अजीम से असफले साफिलीन तक है, यानी 7वें आसमान के ऊपर जो अर्श है उससे लेकर 7वें तबके तक ये मुसाफत 50,000 साल में तय होती है। यानी ये जो ऊपर तक जाते हैं फरिश्ते जाते हैं, रूह चढ़ती है, ये जो तय होती है, ये मुसाफत जो तय होती है, यानी उसकी मिकदार अल्लाह ताला ने कितनी बताई है, 50,000 साल बताई है। ठीक है। और फिर दूसरा कौल ये है कि दुनिया की कुल मुद्दत, यानी शुरू से लेकर एंड तक, कयामत तक, जब दुनिया शुरू हुई थी उससे कयामत तक, इसमें से कितनी मुद्दत गुजर गई और कितनी बाकी है, इसे सिर्फ अल्लाह जानता है। तीसरा कौल ये है कि दुनिया और आखिरत के दरमियान का फासला। चौथा कौल ये है कि कयामत के दिन की मिकदार है, यानी काफिरों पर ये योम, ये दिन, ये हिसाब का दिन 50,000 के साल की तरह भारी होगा। लेकिन मोमिनों के लिए दुनिया में एक फर्ज नमाज से भी पढ़ने से भी मुख्तसर होगा। मसनद अहमद में आता है ना, यानी जितना मोमिन नमाज पढ़ते हैं दुनिया में, फर्ज नमाज अदा करते हैं, बस उतनी ही ये मुद्दत होगी। कयामत के दिन को क्या कहा जाता है, 50,000 के साल के बराबर होगा। और फिर जैसे कि हदीस में आता है ना, ज़कात ना देने वालों को जो सजा मिलेगी वो हशर के सारे अरसे में जो कि 50,000 साल का दिन होगा, उसमें ये सजा मिलती रहेगी, यहाँ तक कि अल्लाह अपने बंदों के दरमियान फैसला फरमाएगा ऐसे दिन में जिसकी मुद्दत तुम्हारी गिनती के मुताबिक 50 साल होगी। लेकिन ये मोमिनों के लिए टाइम कितना होगा, सिर्फ फर्ज नमाज या उससे भी ज्यादा कम। और इसी आखिरी कौल को इब्ने कसीर ने तरजीह दी है। इब्ने कसीर ने क्या कहा, जो आखिरी कौल है ना, कयामत का दिन 50,000 साल, यहाँ पर मुराद वही दिन है, क्योंकि इसमें बहुत सारी हदीसों से वो ये बताते हैं। और अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि इसमें क्या होता है कि सारे कौल, यानी सब अल्लाह ताला का हुक्म और अल्लाह ताला के फरिश्ते, रूह, सब जो हैं उस दिन ऊपर चढ़ते हैं। अब जरा देखिए, इंसान चढ़ना चाहे तो 50 साल लगेंगे, लेकिन जिब्रील अमीन और फरिश्ते एक दिन में ही जाते हैं और आते हैं, यानी आते हैं और जाते हैं, आते हैं और जाते हैं। लेकिन अगर हम जाएं तो हमारे लिए कितना टाइम लगेगा, कितना फासला हो जाएगा। फस्बिर तो सबर कीजिए। अब अल्लाह ताला रसूलुल्लाह को तसल्ली दे रहे हैं, सबरा यस्बिरु, इस बिर से सबर कीजिए, सबरन सबर, जमीलन खूबसूरत सबर। यानी ये जो है आपसे तरह तरह के सवाल कर रहे हैं, ये लोग आपकी बात नहीं मान रहे, तो आप क्या कीजिए, यानी अल्लाह ताला इन सब के बारे में बात करने के बाद क्या कहता है कि आप सबर कीजिए और खूबसूरत तरीके से आप सबर कीजिए। और सबर किसका नाम है, यानी अगर ये अजाब जल्दी मांगते हैं, उन्हें जो है, यानी उन्हें ये लग रहा है कि आ क्यों नहीं रहा, तो कोई बात नहीं, आप उनकी बातों पर सबर करिए। और फिर जब ये आएगा तो इनको पता चल जाएगा कि ये अजाब कितना शिद्दत का है। क्योंकि ये सोचते हैं ना अल्लाह ताला अभी फैसला कर दे हमारा, अल्लाह ताला के यहाँ फैसले इतनी जल्दी नहीं होते। अल्लाह ताला ने फैसलों के लिए कयामत का दिन रखा है, इसलिए अल्लाह ताला को कहा जा रहा है, रसूलुल्लाह को कहा जा रहा है कि सब्र जमील से काम लीजिए। तो हमें भी हर मामले में किससे काम लेना चाहिए, सब्र जमील से काम लेना चाहिए। जब हम सब्र करते हैं, खूबसूरत सब्र करते हैं, तो अल्लाह ताला की मदद भी हमारे साथ आती है, क्योंकि अल्लाह ताला से मदद जो है वो सब्र और नमाज के जरिए ही मांगी जा सकती है ना।
वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, और मदद मांगो उससे, किसके जरिए, सबर और नमाज के जरिए। इन्नहुम, बेशक वो, यरौनहु, वो देखते हैं उसे, बईदन, बहुत दूर। यानी आप इनकी बातों पर सबर कीजिए, ये अजाब मांग रहे हैं, अजाब को ये बहुत दूर देख रहे हैं, लेकिन ये बहुत दूर नहीं है। दूर से मुराद नामुमकिन है, ठीक है, कि वो उसको करीब यानी वो समझ रहे हैं कि ये नामुमकिन है, ये बहुत दूर है, नहीं, ये बहुत दूर नहीं। वह नराहु, और हम देखते हैं उसे, करीबन, बहुत करीब, यानी जल्दी। करीब से मुराद क्या है, यकीनी, यकीनन वो आएगा, यकीनन वो वाक़ई होने वाला है, यानी जल्दी आने वाला है। इनको लग रहा है कि ये बहुत दूर है, लेकिन हम यकीनी तौर पर कह रहे हैं कि ये बहुत करीब है अजाब। यौमा, जिस दिन, तकूनु, होगा, अस्समाउ, आसमान, कल मुहली, तेल की तलछट की तरह। मुहल कितनी बार हम पढ़ चुके हैं लफ्ज, कैसा हो जाएगा आसमान, कल मुह, जैसे हम पहले पढ़ चुके हैं, कल इहनिल मनफूश, यानी धुनी हुई रुई की तरह, और सूर्य कारिया में भी पढ़ चुके हैं। और फिर इसमें क्या है, कल मुहली, तेल की तलछट की तरह। व तकूनु, और होंगे, अल जिबालू, पहाड़, कल इहनी, कल इहनी, जैसे के वूल, जैसे के रुई, ठीक है। और कल मुहल आया है, कल पहले इस 8th आयत में आसमान कैसा हो जाएगा, कल मुहल की तरह, जैसे कि मोल्टन कॉपर होती है, यानी तेल की तलछट की तरह। और जिबाल, यानी पहाड़ कैसे हो जाएंगे, रुई की तरह, वूल की तरह हो जाएंगे, धुनी हुई रुई की तरह, उड़ते फिरेंगे। वला, और नहीं, यसअलु, पूछेगा, साला यसअलु, हमीमुन, कोई गहरा दोस्त, हमीमन, किसी गहरे दोस्त को। यानी उस दिन किसी की दोस्तियां काम नहीं आएंगी। जब ऐसा होगा, पहाड़ उड़ेंगे, और जमीन जो है वो बदल जाएगी, आसमान बदल जाएगा, यानी हर चीज बदल जाएगी, तो कोई भी गहरा दोस्त किसी गहरे दोस्त के काम नहीं आएगा। आज तुम, यानी मुशरिकीन मक्का देखे क्या करते थे, यानी दोस्तियों के चक्कर में वो हलीफ बना लिया करते थे, यानी दोस्त का दोस्त तो दोस्त हो गया, दोस्त का दुश्मन दुश्मन हो गया, है ना। तो और दोस्ती बहुत गहरी हुआ करती थी, दोस्त के कहने पर कुछ भी कर लिया करते थे। तो अल्लाह ताला कह रहे कि कोई बीवी, कोई औलाद, कोई गहरा दोस्त, कोई भी आज एक दूसरे को पूछने वाला नहीं है। इब्ने अब्बास कहते हैं, एक दूसरे को इंसान देखेगा, पहचानेगा, लेकिन फिर भाग खड़ा होगा, यानी क्योंकि उसे अपनी पड़ी होगी ना, इसलिए दूर भाग खड़ा होगा उससे। युबस्सरूनहुम, वो दिखाए जाएंगे, बस्सरा युबस्सिरू से, युबस्सरूना, मुजारे मजहूल, वो सब दिखाए जाएंगे उन्हें। यवद्दू, चाहेगा, वद्दा यवद्दू से, चाहेगा, अल मुजरिमु, मुजरिम, लौ काश, यफ्तदी, वो फिदिये में दे दे, इफ्तदा यफ्तदी से, वो फिदिये में दे दे, मिन अजाबिन, अताब से बचने के लिए, यौमा इज़िन, उस दिन, बेबनी, अपने बेटे को, बनी ही, उसके बेटे को, अपने बेटे को, यानी हर एक दूसरे को दिखाए जाएंगे लोग, यानी सबकी रिश्तेदारियां, सब, कौन दोस्त था दुनिया में, कौन बेटा था, कौन औलाद थी, सब दिखाया जाएगा। और फिर कहा, मुजरिम क्या सोचेंगे, काश कि मैं सबको फिदिये में दे दूं, यानी अपने आप को बचा लूं बस, और अपने बेटे तक को फिदिये में दे दूं। और आज हम उस बेटों के लिए, उन औलादों के लिए अपनी जान कुर्बान कर देते हैं। एक जरा सी तबीयत खराब हो जाए बच्चे की, औलाद की, माँ जो है वो इतनी ढीली पड़ जाती है कि तबीयत खराब में अगर उससे नमाज नहीं पढ़ी जा रही तो भैया कोई बात नहीं, कुरान नहीं पढ़ा जा रहा तो कोई बात नहीं, हम जो है रात को देर तक बच्चे जागे थे, इसलिए हम सुबह फजर की नमाज उन्हें नहीं पढ़ाते, सुबह उनको उठाते नहीं है, उनको अल्लाह ताला के हुक्म का पाबंद नहीं बनाते। जरा सोचो उस दिन क्या होगा। उस दिन तो अपनी औलाद को भी झोंकने को तैयार हो जाएंगे आग में, लेकिन अपनी अपनी पड़ी होगी, अपनी अपनी पड़ी होगी। लेकिन जन्नत वाले क्या करेंगे, जन्नत वाले तो अल्लाह ताला आपस में एक दूसरे को मिला देंगे, अगर नेक होंगे सारे तो, और आपस में खुशगवार, जैसे यहाँ पर रहते थे, जन्नत में भी खुशी खुशी रहेंगे, ना कोई बदसकूनी होगी, ना कोई टेंशन होगी, ना कोई स्ट्रेस होगा, ना कोई लड़ाई झगड़े टेंशन, कुछ नहीं होगी वहां। तो क्या होगा, वह स्वाहिबती ही, और अपनी बीवी को, वह अखी ही, और अपने भाई को। क्या सोचेगा, मैं सबको फिदिये में दे दूं, अपना पूरा खानदान फिदिये में दे दूं, बस मैं बच जाऊं आज के दिन। फसली लती ही, तो अब, और अपने कुंबे को, वाह मतलब, और फसीलती ही, अपने कुंबे को, अल्लती, वो जो, तुवी ही, वो पन्हा देता था उसे, वा युवी से, तुवी,
फीमेल का सीगा है, पनाह देता था उसे। यानी अब देखें ना, बेटे सबसे प्यारे होते हैं, इसलिए सबसे पहले बेटों का नाम लिया गया, फिर उसके बाद बीवी आती है, बीवी का नाम लिया गया, फिर बहन और भाई, फिर कुंबा, फिर कबीला, एक्सटेंडेड फैमिली। तो यानी सबको मैं सबको मैं अल्लाह ताला के सामने दे दूं, सबको अजाब में झोंक लूं, बस मैं बच जाऊं। फसलीला में जो है ना, इसके मायने माँ के लिए भी आते हैं। गर्ज तमाम तर मजबूर हस्तियों को अपनी तरफ से अल्लाह ताला को दे दे कि अल्लाह ताला उससे रजामंद हो जाए। वमन, और जो फिल अर्दी जमीन में है, जमीअन सब का सब। एक तो पहली बात, जमीन उसकी सारी हो नहीं सकती, लेकिन फिर भी 1% या कुछ परसेंट अगर हो भी जाए तो सारी जमीन को फिदिये में दे दे। तुम फिर युनजी ही, वो निजात दिला दे उसे, अंजा युनजी से, यानी सब कुछ दे दे, पूरी जमीन दे दे, औलादे दे दे, सब दे दे, और बस वो बच जाए। लेकिन यहाँ पर हम क्या करते हैं, अपना माल जमा कर करके रखते हैं, अपना एक एक पाई जमा करके रखते हैं, 1 रुपया खर्च करने को तैयार नहीं अल्लाह के रास्ते में, सब गिन गिन कर रखते हैं, कुछ देने को तैयार नहीं, और वहां क्या सोचेंगे, सब दे दे। जो हमने हदीस में आता है ना कि समेट समेट कर, सेत सेत कर ना रख, वरना अल्लाह भी तुझसे रोक लेगा। हम यहाँ पर समेट समेट कर रखते हैं, सेत सेत कर रखते हैं, वहां पर क्या होगा कि सब देने को तैयार हो जाएंगे, लेकिन वहां तो होगा ही नहीं ना देने के लिए। इररेलेवेंट क्वेश्चन, इररेलेवेंट चीज। कल्ला, अल्लाह क्या कह रहे हैं फिर, कल्ला हरगिज भी नहीं, इन्नहा बेशक वो, लज़ा वो शोले वाली आग है, लज़ा लाम ज़ाया से, खालिस शोला जिसमें धुआं ना हो। अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, हरगिज भी नहीं, बच ही नहीं पाओगे उससे। क्या है वो शोले वाली आग है। नज़ाअतन, खींचने वाली, नज़ा नून जा इन से बना है ना, नज़ा, वैसे हालत नज़ा किसको कहते हैं, जिसमें रूह खींच रही होती है। तो यहाँ पर शिद्दत है, मैंने बताया ना, सिंपल वर्ड मैंने आपको बताया था, अगर किसी ऐसे वर्ड पे तशदीद आ जाए तो उसके अंदर शिद्दत आती है, यानी मुबालके का सीगा खींचने वाली, यानी शिद्दत से खींचने वाली है। लिशव्वा, मुंह की खाल को, शव्वा सर की खाल जिस पर जख्म आने से मौत नहीं आती, शाअत की जमा आती है ये। और सोचें अगर चेहरे की खाल उतर जाए, इंसान की शक्ल कितनी भयानक हो जाए। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं यहाँ पर कि खींचने वाली है मुंह की खाल को, ऐसी आग है वो कि मुंह की खाल को भी वो खींच कर रख देगी, तुम उससे हरगिज भी नहीं बच सकते। तदऊ, वो पुकारेगी, दा यदऊ से, पहले मुजारे फीमेल का सीगा, वो पुकारेगी, मन उसे जिसने अदबरा पीठ फेरी, अदबरा युदबिरु से, व तवल्ला और उसने मुंह मोड़ा, तवल्ला या तवल्ला से, यानी हर जो जहन्नम है वो किसको पुकारेगी, वो दुनिया में जो भी हक से पीठ फेरता था, मुंह मोड़ता था, कयामत के दिन जब वो आग से पीठ फेरना चाहेगा, मुंह मोड़ना चाहेगा, भागना चाहेगा, तो उस एक आग का शोला उसके पीछे आता हुआ दिखाई देगा। ये आग उसे छोड़ेगी नहीं, उसे पुकार कर अपनी तरफ मुतवज्जा करेगी। मैंने क्या बताया था आपको, ऐसा लगता है ना जैसे जहन्नम जो है वो लाइव है, जीता जागती कोई चीज है, चीखती है, चिल्लाती है, बुलाती है, धाड़ती है, गुस्सा करती है, यानी सब करती है वो। तो किसको बुलाएगी, जिसने भी पीठ फेरी होगी और मुंह मोड़ा होगा। वह जमा, और उसने जमा किया, जमा यजमाऊ से, फ़अउआ, फिर उसने समेट कर रखा, औ आ वाओ आइन या से बना है, गिन गिन कर रखना, लपेट लपेट कर, समेट समेट कर रखना, गिन गिन कर रखना, है ना। लफ्जी मायने होते हैं इसके बर्तन, यानी हलाल हराम की तमीज ही ना हो, कोई परवाह ही ना हो इंसान को, और उसके लिए भी लग जाता है। तो उसने क्या करा, समेट समेट कर रखा, यानी ये आग किसको बुलाएगी, जिसने अल्लाह ताला के राह में खर्च नहीं किया। जब उन्हें खर्च करने के लिए बुलाया जाता था तो वो क्या करते थे, वो समेट समेट कर रखते थे, वो बचा बचा कर रखते थे, सेत सेत कर रखते थे, यानी जो ज़कात नहीं निकालता था। इन्नल इंसाना, बेशक इंसान, खुलिका, पैदा किया गया, हलूअन, हलूअन कहते हैं हालाम आइन से, हरीस, और फजा और जजा करने वाला। इब्न अब्बास कहते हैं इस आयत में हलूअन से मुराद वो शख्स है जो माले हराम की हिर्स में मुब्तला हो, यानी जिसको तमीज ही ना हो हलाल और हराम की,
اور سعید بن جریر کہتے ہیں کہ اس سے مراد بخیل آدمی ہے، یعنی کنجوس آدمی. مقتل کہتے ہیں کہ تنگ دل اور بے صبرا مراد ہے اس سے. تو حلو ان یعنی جو بے صبرا ہو، جو حریص ہو، جو لالچی ہو، اس کی طرف اشارہ ہے. تو بے شک انسان پیدا کیا گیا بے صبرا، کنجوس، لالچی، حلوان، اس میں سب معنی آ جاتے ہیں. یعنی اس بڑے کچے دل والا بھی اس میں آتا ہے، بڑے کچے دل والا. یہاں پر انسان کی انتہائی کمزوری کی بات بیان ہو رہی ہے کہ بڑا ہی بے صبرا، مصیبت کے وقت مارے گھبراہٹ کے اور پریشان کے ہائے ہائے کرتا پھرتا ہے نا. اور جیسے کہ دل اڑ گیا ہو، اب کچھ باقی نہ بچا ہو، بڑی نہایت ہی کنجوس ہو جاتا ہے. رسول اللہ فرماتے ہیں کہ بدترین چیز انسان میں بے حد بخیلی، کنجوسی ہے، اور اعلیٰ درجہ نامردی ہے. یعنی ابو داؤد میں آتا ہے کہ یہ جو دو چیزیں ہیں انسان کے اندر، ایک تو بے حد بخیلی، یہ جو ہے بدترین چیز ہے انسان کی، یہ خصلت بیان کی جا رہی ہے جیسے کہ نامرد ہو. اس طرح اذا جب مسہ یا مسو سے پہنچتی ہے اسے شرو کوئی تکلیف، جزوعن بہت جزا فضا کرنے والا ہوتا ہے، جزوعن یعنی گڑ گڑانے والا ہوتا ہے. یعنی جب اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ پریشان ہو جاتا ہے، ڈسٹریسڈ ہو جاتا ہے، امپیشنٹ ہو جاتا ہے. جزا فضا یعنی کرتا ہے. یہ جزا فضا کرنا کیا ہے کہ بری بات منہ سے نکالنا، اللہ سے بدگمانی کرنا، اللہ کے بارے میں برا گمان کرنا، بری باتیں منہ سے نکالنا شروع کر دینا. تو یہ ہے کہ انسان کو اگر کوئی مصیبت پہنچے، بری بری باتیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں کرنا شروع کر دیتا ہے. کچے دل والا تعبیر کیا. اللہ سوائے، دیکھیں سوائے کس کے؟ المصلین نمازیوں کے. سبحان اللہ، سوائے نمازیوں کے. اللہ اکبر. اب دیکھیں نا کہ جو نمازی ہوتے ہیں ان کی خاص طور سے صفت بتائی گئی ہے، نمازیوں کی تعریف کی گئی ہے. یعنی انسان جو ہے، اچھا ایک آیت اسکپ ہو گئی، آیت نمبر 21 دیکھیں. وَإِذَا اور جب مَسَّهُ پہنچتی ہے اسے الخیر بھلائی، منوعن بہت روکنے والا ہے، منوعن بہت روکنے والا ہے یا منع کرنے والا ہے، الا مگر مصلین نمازیوں کے. جو نمازی ہوتے ہیں وہ ان کے اندر بے صبرا پن نہیں ہوتا. جو نمازی ہوتے ہیں جب ان کے پاس بھلائی آتی ہے یا کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ خیر آتی ہے تو وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا شروع کر دیتے ہیں، وہ اس کو روکتے نہیں ہیں. تو کس کی تعریف کی گئی ہے یہاں پر نمازیوں کی تعریف کی گئی ہے. مگر نمازیوں کے، نماز میں انسان کو صبر کرنا پڑتا ہے، قیام میں اسی طرح کچھ چیزیں پڑھنی پڑتی ہیں، سلام تک مخصوص چیزیں پڑھنی پڑتی ہیں، انسان صبر کرتا ہے، ایک دم سلام نہیں پھیرتا. تو نماز ایک قسم کا صبر پیدا کرتی ہے، انسان کے اندر ٹھہراؤ پیدا کرتی ہے. اور اسی طرح نماز دین کا ستون بھی ہے. جس کی نماز درست ہوتی ہے اس کا سارا دن درست ہوگا، جس کی نماز درست نہیں اس کا کچھ بھی درست نہیں. تو سب سے پہلا حساب بھی کس کا ہوگا؟ نماز کا ہوگا. تو یعنی نمازی جو ہوتے ہیں وہ بخیل نہیں ہوتے، نیکیاں بانٹتے رہتے ہیں، وہ خیر بانٹتے رہتے ہیں، سلام کرنا، مسکرانا، دوسروں کا حال پوچھنا، دوسروں کی خیر خواہی کرنا، اسے اچھی نصیحتیں کرنا. تو نمازیوں کے اندر برتری باتیں جو ہیں وہ پیدا ہوتی ہیں، بری باتوں سے وہ بچتا ہے، خیر آتی ہے اور برائیوں سے وہ بچتا ہے، اچھی نصیحتیں وہ کرتا ہے. اور نمازی دنیا کی مصیبتوں سے گھبراتے نہیں ہیں، اس لیے وہ مال میں بھی کنجوسی نہیں کرتے. یہ نہیں سوچتے کہ میرا کیا بنے گا، بلکہ یہ سوچتے ہیں اللہ تعالیٰ سارے حال درست کرے گا. تو یہاں نمازیوں کی بات کی گئی. تو نماز کس طرح انسان کو گھبراہٹ سے دور کرتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب کوئی مشکل آتی تو وہ فوراً اس کی طرف دوڑتے تھے. تو گھبراہٹ اور نماز اور پریشانی اور نماز کا بڑا گہرا تعلق ہے. گھبراہٹ اور نماز، پریشانی اور نماز. تو ذرا ایکسپیرینس کر کے دیکھیں، گھبراہٹ ہو رہی ہو تو نماز پڑھنا شروع کر دیں. الذین وہ جو ہم وہ عن صلاتہم علی صلاتہم اپنی نمازوں پر دائمون ہمیشگی اختیار کریں. دائمون دال واو میم سے، ہمیشگی سکون ٹھہراؤ. داما شیئن اس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا عرصے دراز تک ایک ہی حالت میں رہنا، کیونکہ جو چیز چل رہی ہوتی ہے اس میں سکون اور ٹھہراؤ نہیں ہوتا.
تو یہاں پر کیا ہے کہ وہ لوگ یعنی جو نماز پڑھتے ہیں اور اپنی نمازوں میں ہمیشگی اختیار کرتے ہیں، یعنی کہ آج پڑھ لی کل پڑھ لی، یا ایک ٹائم کی پڑھ لی باقی ٹائم کی چھوڑ دی، یا 5 ٹائم میں سے 3 ٹائم کی پڑھ دی 2 ٹائم کی چھوڑ دی، یہ نہیں ہوتا ہمیشگی اختیار کرنا نماز میں، ہوتا ہے ہمیشہ نماز پڑھنا. والذین، اور وہ لوگ جو فی اموالہم اپنے مالوں میں حق، ان کے مالوں میں حق ہے، معلوم مقرر حق ہے، یعنی اور وہ لوگ یعنی کون لوگ جو ہے کیونکہ پیچھے ہے نا جزا اور فضا نہیں کرتے، کون لوگ نہیں کرتے، ایک تو نمازی اور وہ لوگ جن کے مالوں میں غریبوں کے لیے حق ہوتا ہے، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، صدقہ دیتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، یہ سارے کام کرتے ہیں. للسائلین، سوالیوں کے لیے، والمحروم، اور محروم کے لیے، یعنی کن کے لیے حق ہوتا ہے؟ سوالیوں کے لیے. سوالی سے مراد یہاں پر وہ ہے جو واقعی مجبور ہو، ہے نا. ایک تو یہ دیکھیں، ایک تو نماز میں آیا ہے، نماز کے بارے میں یہ آیا ہے کہ نماز میں ایک تو بے صبرا پن نہ ہو، نماز میں کنجوسی نہ ہو، انسان سکون سے اور ٹھہر کر پڑھے اور ہمیشگی اختیار کرے، ہے نا. حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب عبادت اور اطاعت وہ ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک کہ اس پر انسان جب اس کو شروع کرے تو ہمیشگی اختیار کرے. اسی طرح حضرت عائشہ کہتی ہیں آپ کے عمل کو وہ چھڑی سے چھڑی سے اس کو کمپیئر کرتے تھے. اسی طرح چھڑی برسنے والا بادل، یعنی وہ اپنا پانی جو جھاڑتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی ان کے عمل جو ہیں وہ جھڑتے رہیں. اب یہاں پر پھر کیا آیا، ایک پہلے نمازیوں کے بارے میں آیا، اب سائل کے بارے میں آ رہا ہے. اور سائل یعنی مانگنے والا، اور محروم جو محروم ہو. سائل سے مراد وہ شخص ہے جو واقعی مانگنے پر مجبور ہو، اس کے بغیر اس کا چارہ نہ ہو. عبیسہ بن مخرب کہتے ہیں کہ میں ایک شخص کا ضامن ہوا، یعنی ذمہ دار ہوا، یعنی میں نے اس کی ضمانت لی، پھر میں آپ کے پاس آیا اور اس کے بارے میں سوال کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہاں ٹھہرو حتیٰ کہ ہمارے پاس صدقہ ہے، پھر ہم تیرے لیے کچھ حکم کریں. پھر مجھے مخاطب کر کے فرمایا قبیسہ، 3 لوگوں کے سوا کسی کو سوال کرنا یعنی مانگنا جائز نہیں ہے. ایک تو وہ جو ضامن ہو یعنی ذمہ دار ہو اور ضمانت اس پر جا پڑے جس کا وہ اہل نہ ہو، یعنی آپ نے کسی کی ذمہ داری دی اور اس کی ضمانت دی اور وہ بھاگ گیا، اب وہ ضمانت کون بھرے گا؟ آپ کو بھرنی پڑے گی نا، کیونکہ آپ نے اس کی ذمہ داری لی تھی. اب اتنا نہیں ہے کہ ضمانت دے تو پھر کیا کرے؟ پھر مانگ سکتے ہیں، سوال کر سکتے ہیں. دوسرا وہ جسے ایسی آفت آ پہنچے جو اس کا سارا مال تباہ کر دے حتیٰ کہ اپنے پاؤں پر کھڑا نہ ہو جائے. تیسرا وہ شخص جس کو فاقے کی نوبت آ گئی ہو اور اس کے قبیلے کے 3 معتبر لوگ اس کی گواہی دے دیں. پھر آپ نے فرمایا اے قبیسہ، ان 3 آدمیوں کے سوا کسی کو مانگنے کا یعنی سوال کرنے کا حق نہیں، کسی اور کے لیے مانگنا حرام ہے. تو کیا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنا مال بڑھانے کے لیے لوگوں سے مانگتا ہے وہ دراصل آگ کے انگارے طلب کر رہا ہے، اب وہ چاہے تو کم کرے یا پھر زیادہ اکٹھا کرے. تو جو لوگ مانگنے کھڑے ہو جاتے ہیں نا، وہ معمولی بات نہیں ہے، مانگنا بہت بری بات ہے. رسول اللہ نے فرمایا افضل اعمال یہ ہے کہ تو اپنے مومن بھائی کو خوش کر دے یا اس کا قرض ادا کر دے یا اس کو کوئی روٹی کھلا دے، یعنی کوئی بھی خیر کا کام کرنا نہ چھوڑے، جو بھی موقع مل جائے بس وہ کریں. تو وہ لوگ جو اپنے مالوں میں حق سمجھتے ہیں کس کا؟ سوالیوں کا اور محروم کا. والذین، اور وہ لوگ جو یصدقون تصدیق کرتے ہیں، صدقہ یصدقو سے یصدقون تصدیق کرتے ہیں، بیوم الدین بدلے کے دن کی، یعنی بدلے کے دن کو مانتے ہیں. والذین، اور وہ لوگ ہم وہ من عذاب سے ربہم اپنے رب کے مشفقون ڈرنے والے ہیں. مشفقون شین فا قاف سے ہے، شفق یعنی ڈر. انسان جس سے شفقت کرتا ہے اس میں ڈر بھی ہوتا ہے نا، جس میں شفقت ہو تو انسان ڈرتا بھی ہے. تو وہ لوگ جو عذاب سے اور اپنے رب کے ڈرنے والے ہیں، شفقت بھی ہو اور ڈر بھی ہو، ایسے لوگوں کی طرف اشارہ ہے یہاں پر. انا بے شک عذاب ربہم آپ کے رب کا غیر مأمون نہیں ہے بے خوف ہونے کی چیز. مأمون امن سے بنائے، امن کی چیز نہیں، بے خوف ہونے کی چیز نہیں. یعنی انسان جو ہے وہ عذاب سے سوچتا ہے، بے خوف ہو کے بیٹھ جاتا ہے، امن سے بیٹھ جاتا ہے کہ اس کے اوپر عذاب نہیں آ سکتا. تو یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں بے خوف ہونے کی چیز نہیں ہے، ڈرو اس سے، الرٹ ہو جاؤ، وارن کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ، مان جاؤ اس سے پہلے وہ دن آ جائے.
والذین اور وہ لوگ ہم وہ لفروجہم اپنی شرمگاہوں کی حافظون حفاظت کرنے والے ہیں. حافظ کس کی؟ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. الا سوائے علی ازواجہم اپنی بیویوں کے، او ما ملکت یا جن کے مالک ہوئے، ایمانہم ان کے دائیں ہاتھ. فإنہم تو بے شک وہ غیر ملومین نہیں ہے ملامت کیے جانے والے، شرمندہ کیے جانے والے. یعنی پہلے کن لوگوں کی بات آئی یہاں پر قرآن میں جو اللہ تعالیٰ نے بتائی؟ جو کنجوس ہے، جو کمزور دل ہے، جو بخیل ہے، جو جزا فضا کرنے والا ہے، یعنی تھوڑی سی آفت میں رونے والا ہے، جو کچے دل والا ہے، اس کی بات بتائی اللہ تعالیٰ نے. ایسے لوگ جو ہے آپ سے سوال کرتے ہیں، آپ کوئی بات نہیں، آپ انہیں چھوڑ دیں. جو مال کو جمع کر کے رکھتے ہیں، ہے نا، جو پیٹ پھیر کر بھاگتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ہدایتوں سے منہ موڑتے ہیں، ایسوں کے لیے شدید عذاب. اور لیکن یہ کام کون نہیں کرتے؟ سب سے پہلی ان کے اندر کوالٹی بتائی گئی، نمازی یہ کام نہیں کرتے. اور جو نمازی ہوتا ہے، اور کون سا نمازی؟ جو ہمیشہ اس پہ قائم رہے. پھر جو وہ اور نمازی اپنے خرچ بھی کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے راہ میں، ساحلوں کو اور محروم کو ان کا حق بھی دیتا ہے. اور وہ لوگ جو آخرت کے دن پر یقین کرتے ہیں، تصدیق کرتے ہیں اس کی، اور اپنے رب سے ڈرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ رب کا عذاب جو ہے، رب وہ ایسا نہیں کہ اس سے بے خوف ہو کر بیٹھا جائے، اطمینان سے بیٹھا جائے. اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں سوائے اپنی بیویوں کے یا اپنی باندیوں کے. فمن تو جو کوئی ابتغا تلاش کرے گا، ابتغا یبتغی سے، وراء علاوہ ذالکا اس کے، فاولئک تو یہی لوگ ہیں، ہم العادون جو حد سے بڑھنے والے ہیں. عادون یعنی جو لوگ اس کے علاوہ کوئی اور راستہ تلاش کرے، غلط راستہ تلاش کرے، تو وہ لوگ کون ہیں؟ حد سے بڑھنے والے ہیں. والذین اور وہ لوگ جو وہ لی اماناتہم اپنی امانتوں کی، وعہدہم اور اپنی وعدوں کی، راعون نگرانی کرتے ہیں، حفاظت کرتے ہیں. راعون پہلے بھی ہم پڑھ چکے، حفاظت یا نگرانی کے معنوں میں آتا ہے. تو یہ سب اب ہم دیکھیں، یہ ہم سورہ مومنون میں بھی پڑھ چکے ہیں یہ ساری صفت. یعنی اپنی امانت کی بھی حفاظت کرنا اور اپنے عہد کی بھی حفاظت کرنا. اس کے بارے میں بہت ڈیٹیل سے بات ہو چکی، ٹھیک ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھی خطبہ خالی نہیں ہوتا تھا ان جملوں سے کہ اس شخص کا ایمان ہی معتبر نہیں جس کے پاس امانت کا پاس نہیں. تو امانت جو ہے، چاہے وہ کیسی بھی ہو، ٹیمپرری ہو یا پرماننٹ ہو، اس کی حفاظت کرنی ہی کرنی ہے. جتنی بھی اللہ تعالیٰ نے انسان کو چیزیں دی ہیں، چاہے وہ طاقت ہو، صلاحیت ہو، ماں باپ ہو، دولت ہو، اولاد ہو، جسم جان ہو، جو سب ملا ہے انسان کو، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بطور امانت ملا ہے. اس کو اس کا پاس رکھنا ہے اور اس کی حفاظت کرنی ہے. اسی طرح اپنے عہد، کسی سے اگر کوئی عہد کر لیا، وعدہ کر لیا، تو اس کی حفاظت کرنی ہے، اس کا پاس رکھنا ہے. والذین اور وہ لوگ جو ہم وہ بھی شہاداتہم اپنی گواہیوں پر، شہادتوں پر، گواہیوں پر، قائمون قائم رہنے والے ہیں. یعنی جھوٹی گواہی نہیں دیتے، جھوٹ نہیں بولتے، بلکہ جو بھی گواہی دیتے ہیں اس پر قائم رہتے ہیں. والذین اور وہ لوگ ہم وہ عن صلاتہم اپنے نمازوں کی، یحافظون حفاظت کرتے ہیں. پھر نمازوں کی بات آ گئی، یعنی اپنی نمازوں کو ضائع نہیں کرتے، اپنی نمازوں کو ٹائم پر پڑھتے ہیں. مرد جو ہے اگر جماعت سے نماز نہ پڑھے تو اس نے اپنی نماز کو ضائع کر دیا، ہے نا. تو نماز جو ہے سکون کے ساتھ جو لوگ نماز پڑھتے ہیں اور خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، وہ لوگ ہیں جو حفاظت کرتے ہیں، ٹائم پر پڑھتے ہیں، اس سے غافل نہیں ہوتے. چاہے پارٹیز میں ہوں، چاہے شاپنگ کر رہے ہوں، چاہے شادیوں میں ہوں، کہیں بھی ہوں، ہر حال میں اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. اولئک یہی لوگ ہیں، فی جنات باغات میں، جنتوں میں، مکرمون عزت دیے جانے والے. اکرما یکرمو سے مکرمون یعنی ان کو کیا ہوگا؟ ان کو جنت ملے گی، جنت میں عزت ملے گی ان کو. اور ہم عزت یہاں تلاش کر رہے ہیں. جس کو جنت میں عزت مل جائے اس کو بہت کچھ مل گیا، سبحان اللہ. فمالی تو کیا ہے، الذین انہیں جنہوں نے کفروا کفر کیا، قبل کا آپ کی طرف، قبل آپ کی طرف، مہطعین دوڑتے چلاتے آنے والے ہیں. مہطعین دوڑتے ہوئے اور چلاتے ہوئے آنا، یعنی جو لوگ کفر کرتے ہیں، جو لوگ آپ
کی بات نہیں مانتے، اور جب آپ ان کو قرآن پڑھاتے ہیں یا ان کی طرف یا ان کی طرف اللہ تعالیٰ کی باتیں پہنچاتے ہیں، تو ان کو کیا ہو گیا کہ چیختے چلاتے آپ کی طرف آتے ہیں. قبلہ کہتے ہیں نا متوجہ ہونا، مہتین چیختے چلاتے ہوئے آنا، آپ کی طرف چیختے چلاتے ہوئے آنا. ان یمینی دائیں طرف سے، و ان شمالی بائیں طرف سے، عزین گرو در گرو، گروپس گرو در گرو، یعنی یہ لوگ جو ہیں مانتے نہیں ہیں، سنتے نہیں ہیں، ان کو کیا ہو گیا، بلکہ گروپ بنا کر آپ کی طرف دوڑتے ہوئے چلے آ رہے ہیں. آیتمعو، کیا لالچ رکھتا ہے، تما رکھتا ہے، تما یتمعو سے، کلو ہر امری ان شخص، منہم ان میں سے، ان کے، یدخلا وہ داخل کیا جائے گا، ادخلا یدخلو سے، جنتا جنت میں، نعیم نعمتوں والی. یعنی لوگ کیا سوچتے ہیں، تم لوگ کیا سوچتے ہو، یعنی ہر شخص یہ سوچتا ہے کہ وہ نعمتوں والی جنت میں داخل ہو جائے گا، یعنی ایسے ہی داخل ہو جائے گا. کیا واقعی ہر شخص جنت میں جا سکتا ہے، جنت میں داخل ہو سکتا ہے؟ کلا ہرگز بھی نہیں، انا بے شک ہم، خلقناہم ہم نے پیدا کیا انہیں، خلق یخلقو سے، مما اس سے جسے یعلمون وہ جانتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے ہی ان سب کو پیدا کیا، اور ان کو پتا ہے وہ کس سے پیدا ہوئے ہیں، اور وہ سب جانتے ہیں کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے کس سے پیدا کیا ہے. فلا تو نہیں، یعنی تم اس بات کو نہیں مانتے، تو نہیں مطلب تم اس کو کہتے ہو کہ یہ قرآن سچا نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بات کو منع کرتے نہیں. اقسمو میں قسم کھاتا ہوں برب المشارقی رب کی مشرقوں کے، والمغارمی اور مغربوں کے، انا بے شک ہم لقادرون ضرور ہی قادر ہیں. میں نے آپ کو مشرق اور مغرب کے بارے میں بتایا تھا، بہت سارے مشرق بہت سارے مغرب کی بات ہو رہی ہے یہاں، کہ ہر انسان کا اپنا مشرق اور اپنا مغرب ایک الگ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے اوپر ڈیٹیل میں بات ہو چکی. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ میں قسم کھاتا ہوں سارے مغرب اور مشرق کی، بے شک ہم ہر چیز پر قادر ہیں. یعنی میں قادر ہوں کس پر، اللہ اس پر، ان کے، نبدلا ہم بدل دیں، بدلا یبدلو سے، نبدلا ہم بدل دے، خیرن بہتر کو، منہم ان سے، وما اور نہیں، نہانو ہم، بی مسبوقین ناکام ہونے والے، بے بس ہونے والے، مسبوقین ناکام ہونا، بے بس ہونا. تو قسم کھا کر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، مسبوقین سبق سے بنائیں، اسبقا یسبقو سے، کہ ہم ناکام ہونے والے نہیں ہیں. میں قسم کھا کر کہتا ہوں، یعنی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں کہ میں ان کی بہتر کو بدل دوں گا. یعنی ان کے پاس اگر بھلائیاں ہیں نا، اگر وہ باز نہیں آئے نا تو بدل دوں گا ان کو، اور ان کی جگہ کچھ اور دے دوں گا. یعنی بھلائیاں جا سکتی ہیں ان کے ہاتھوں سے، اور ہم ناکام ہونے والے نہیں ہیں، ہم تو ہر چیز پر قادر ہیں. فذرہم تو چھوڑ دیجیے انہیں، وذرا یزیرو سے رسول اللہ کو تسلی دی جا رہی ہے، چھوڑ دو انہیں، اگنور کر دو انہیں. یخودو وہ بحث کرتے رہیں، فادہ یخودو سے کہ وہ بحث کرتے رہیں، ویلعبو لعیب یلعبو سے اور وہ کھیلتے رہیں، حتی یہاں تک کہ یلاقو لاقا یلاقو سے وہ ملاقات کریں. یلاقونا تھا، حتی کی وجہ سے یلاقونا نون ڈراپ ہو گیا. یومہم اپنے اس دن کو، الذی وہ جو، یوعدون وہ وعدہ کیے جاتے ہیں. یعنی قیامت کا دن آ رہا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیل دے رہے ہیں، آپ ان کو ان کی حالت پر چھوڑ دیجئے تاکہ وہ اور بھی زیادہ بحث کریں، تاکہ اور بھی زیادہ کھیل میں پڑیں، دنیا کے کھیل میں پڑیں، آپ ان کو چھوڑ دیجئے. یوما جس دن، یخرجون وہ نکلیں گے، اخرجا یخرجو سے، من الاجداثی قبروں سے، سراعن دوڑتے ہوئے، سین را عین سے، اسراء سے یعنی تیزی سے چلنا اور بھاگنا، تو قبروں سے دوڑتے ہوئے، کأنہم جیسے کہ وہ، الی نصب آستانوں کی طرف. نصب نصب سے بنائے، نصب کہتے ہیں نا گاڑنا، جیسے بت کو بھی گاڑا جاتا ہے، اور اس کے ایک معنی کو یعنی جب نشان لگایا جاتا ہے نا راستے میں، تو اس کو بھی نصب کیا جاتا ہے. جیسے سائیڈ میں جو ہم دیکھتے ہیں نا پتھر لگے ہوئے ہوتے ہیں، نشان، اس پہ نشان لگایا ہوا ہوتا ہے، یا کتنی کلومیٹرز بچے ہوئے ہوتے ہیں، تو وہ بھی نصب کیے جاتے ہیں. تو جو چیز گاڑی جاتی ہے اس کو کہتے ہیں یوفیدون وہ دوڑتے ہیں، واو داد سے یعنی تیز چلنا. سرا میں آتا ہے، سرا مطلب سران آیا ہے اس میں دوڑنا تیز، اور یوفیزون یعنی تیز چلنا. اور یوفیزون وہ آستانوں کی طرف، آستان کون سے، جہاں پر بتوں کو، یعنی جہاں بتوں کے نام پر جانور ذبح کیے جاتے تھے ان کی طرف، تو وہ آستانوں کی طرف تیز تیز چل کر جاتے ہیں.
یعنی جس دن وہ نکلیں گے قبروں سے دوڑتے ہوئے، ایسے وہ لگیں گے جیسے کہ وہ اپنے بتوں کی طرف دوڑتے ہوئے جاتے تھے. دنیا میں وہ جہاں بت ہوتے تھے وہاں دوڑتے ہوئے جاتے تھے، ایسے ہی وہ قبروں سے نکل کر ہمارے پاس آئیں گے. خاشعن خاشعتن، جھکی ہوئی ہوں گی ابصارہم، ان کی نگاہیں، ترہقہم، چھا رہی ہوگی ان پر، رہی کا یرحقو سے چھا رہی ہوگی ان پر، ذلتن ذلت، ذالکا یہ ہے، الیوم دن، الذی جس کا کانو تھے وہ یوعدون وعدہ کیے جاتے. یعنی تم جو ہے اس دن کو جھٹلا رہے ہو، کیونکہ شروعات دیکھے کس سے کی گئی تھی کہ سوال کیا ایک سوال کرنے والے نے بھی عذاب واقع، جو عذاب ہے واقع ہونے والا، یعنی کہ یہ عذاب آئے گا، واقعی آئے گا، قیامت آئے گی. آخر میں اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں کہ جب قیامت آئے گی نا تو جھکی بھی ہوں گی ان کی نظریں، چھا رہی ہوگی ان پر ذلت، اور یہ وہ دن ہوگا جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا تھا. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی قیامت کے دن کی رسوائی اور ذلت سے بچائے. ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا نا وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ، اے میرے رب مجھے اس دن رسوا نہ کرنا جس دن حساب کے لیے سب جمع کیے جائیں گے، یعنی ہمارے عیبوں پر پردہ ڈال دینا. تو اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے عافیت دے. اللہم انی اسألوک العافیت فی الدنیا والآخرہ، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی عافیت دے، آخرت میں بھی عافیت دے، سکون سے رکھے، ذلت اور رسوائی سے ہمیں بچائے. اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، تمام گناہوں کو، اور اس شدت والے عذاب سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے، اور ہمارے نام اعمال سیدھے ہاتھ میں دیے جائیں. جو بھی گناہ ہوں اللہ تعالیٰ اس پر پردے ڈال دے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.